ये मैंने एहतियातन रख लिया था, वरना कुछ अरसे से एक ऐसा आला इजाद हुआ है जिसको अगर किसी भी ओपन या बंद इमारत में रख दिया जाए तो उससे मुस्तकिल निकलने वाली रेस वसी एरिया तक बेहोश कर देने वाली गैस के असरात को ज़ायल कर देती है। दूसरे लफ्ज़ों में, इस आले की मौजूदगी में बेहोश कर देने वाली गैस अपने असरात खो देती है। टाइगर ने कहा और जवाना ने सिर्फ सर हिलाने पर इक्तफा किया। थोड़ी देर बाद वो दोनों उस जगह पर पहुंच गए जहां कूड़े क्रिकेट के ड्रम इमारत के दीवार के साथ मौजूद थे। आहिस्ता से कूदना, अंदर लोग मौजूद हैं, टाइगर ने आहिस्ता से कहा और जवाना ने इस्बात में सर हिला दिया। फिर पहले टाइगर आहिस्तगी से अंदर कूदा, फिर जवाना ने भी कोशिश तो की कि वो ज़्यादा से ज़्यादा आहिस्तगी से अंदर कूदे, लेकिन बहरहाल उसका वजन काफ़ी था, इसलिए उसके कूदने से खासा धमाका हुआ और वो दोनों एड़ियों के बल दौड़ते हुए साइड राहदारी की तरफ बढ़े। लेकिन अभी वो इमारत की साइड राहदारी तक ही पहुंचे थे कि दूसरी तरफ से किसी ने यकलत उन पर फायर खोल दिया। ये फायर सिर्फ राहदारी में हाथ बढ़ाकर किया गया था। फायरिंग करने वाला साइड पर था, इसलिए भी शायद जवाना और टाइगर दोनों इस फायरिंग से बाल बाल बचे थे। जवाना ने फौरन ही जवाबी फायर किया और गोलियों से उस हाथ को छलनी कर दिया तो एक इंसानी चीख सुनाई दी। टाइगर और वो दोनों दौड़ते हुए फ्रंट की तरफ बढ़े। दूर से अब दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी और फिर जैसे ही वो दोनों राहदारी के इख्तिताम पर पहुंचे, टाइगर ने हाथ बढ़ाकर गैस पिस्टल का ट्रिगर दबा दिया और गैस पिस्टल से एक के बाद दिगरे दो गहरे नीले रंग के कैप्सूल सामने ज़मीन से टकराए और इसके साथ ही टाइगर और जवाना दोनों ने सांस रोक लिए, लेकिन थे वो उसी साइड पर ही। फिर टाइगर ने सर बाहर निकाला तो उसने दो आदमियों को कुछ फासले पर देखा। उनमें से एक के हाथ में मशीन पिस्टल था, जबकि दूसरा स्ट्रागर खाली हाथ था और वहां उनके सामने लॉट का ड्राइवर जमीन पर बेहोश पड़ा था। उसका हाथ उड़ गया था। टाइगर ने यह देखकर हाथ को एक बार फिर आगे की तरफ किया और अंदाजे से फायर खोल दिया। फायरिंग की आवाज़ के साथ ही इंसानी चीख सुनाई दी और किसी के नीचे गिरने का धमाका हुआ तो टाइगर तेजी से आगे बढ़ा। उसके आगे बढ़ते ही जवाना भी उछलकर सामने आ गया, लेकिन उसी लम्हे टाइगर पर फायर खोल दिया गया। लेकिन टाइगर चूंकि बहुत सोच समझकर आगे बढ़ा था, इसलिए वो तो सामने की फायरिंग से बाल बाल बच गया। अलबत्ता जिस आदमी ने टाइगर पर पहले फायर खोला था जख्मी होकर नीचे गिर गया था और स्ट्रागर वहां मौजूद न था, जबकि एक और आदमी जिसके हाथ में मशीन पिस्टल था मुसलसल फायर करता हुआ टाइगर और जवाना की तरफ दौड़ा चला आ रहा था। लेकिन जवाना और टाइगर दोनों पार्किंग के सुतोनों की आड़ ले चुके थे, इसलिए मुसलसल फायरिंग से बच गए थे। गैस के असरात अब तक ना हुए थे। इससे जाहिर होता था कि यहाँ भी एंटी गैस आला नस्ब है। फिर इमारत के अंदर से एक इंसानी चीख सुनाई दी और किसी के नीचे गिरने का धमाका भी सुनाई दिया, जबकि उस वक्त टाइगर और जवाना पर फायरिंग करने वाला भी उछलकर बरामदे की साइड में हो गया था। लेकिन वो जवाना की जिद में था, इसलिए दूसरे लम्हे जवाना की तरफ से उस पर फायरिंग हुई और वो चीखता हुआ बरामदे के फर्श पर गिरा और फिर 2-3 लम्हे तड़पने के बाद साकित हो गया। जबकि पहले जो आदमी स्टागर के साथ खड़ा हुआ था और जिसने टाइगर पर फायर खोला था, टांगों पर गोलियां खाकर नीचे पड़ा तड़प रहा था और फिर वो भी साकित हो गया। तो टाइगर सुतून की आड़ से निकला और मीटिंग हॉल की तरफ बढ़ गया ताकि लॉर्ड पर काबू पा सके। मीटिंग हॉल का दरवाजा खुला हुआ था और उसकी दहलीज पर स्टागर की लाश आधी अंदर की तरफ और आधी बाहर की तरफ निकली पड़ी थी। टाइगर उछलकर अंदर दाखिल हुआ तो कुर्सी पर बैठे हुए लॉर्ड ने झटका खाया और झटके से उठा ही था कि टाइगर का बाजू घूमा और उसके हाथ में पकड़े हुए मशीन पिस्टल का दस्ता पूरी कुव्वत से लॉर्ड के सर पर पड़ा और वो चीखता हुआ कुर्सी समेत पहलू के बल नीचे फर्श पर गिरा ही था कि टाइगर की लात हरकत में आई और नीचे गिरकर उठने की कोशिश करता हुआ लॉर्ड सर पर ज़र्ब खाकर एक बार फिर चीखा और साकित हो गया। टाइगर तेजी से मुड़ा और उसने ग्रांट के सर पर मशीन पिस्टल का दस्ता मार दिया तो वो भी चीखता हुआ बेहोश हो गया। तो टाइगर ने स्टागर की लाश को घसीटकर एक तरफ किया। उसे सीने में गोली लगी थी और वो हलाक हो चुका था। टाइगर इमारत से बाहर आया तो जवाना मशीन पिस्टल उठाए बड़े मोहतात अंदाज में इधर उधर देख रहा था। बड़े मीटिंग हॉल में उन्हें इकट्ठा करके वहां रस्सी से बांधना है। टाइगर ने कहा, क्यों, इन्हें गोलियां मारो और निकल चलो, वरना फायरिंग की आवाज़ों से पुलिस के आने का भी खतरा है। जवाना ने कहा, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि इनका ऑपरेशनल हेडक्वार्टर कहाँ है, ताकि उस लॉर्ड को मजबूर करके वहाँ ये अहकाम दिलाए जाए कि वो पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के खिलाफ काम बंद कर दे। टाइगर ने कहा,
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جب لارڈ اور نیچے کے ان تینوں بڑوں کی لاشیں سامنے آئیں گی تو ان کی بنائی ہوئی تنظیم لارڈز خود بخود ختم ہو جائے گی۔ جوانا نے کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، چلو ان کا خاتمہ کرو اور یہاں سے واپس چلے۔ یہاں کی تلاشی ہم پہلے ہی لے چکے ہیں، اس لیے اس کی بھی ضرورت نہیں۔ ٹائیگر نے کہا تو جوانا نے آگے بڑھ کر فرش پر پڑے رابرٹ کے سینے پر مشین پسٹل رکھ کر فائر کھول دیا۔ رابرٹ کا جسم چند لمحوں کے لیے تڑپا اور پھر ساکت ہو گیا، جبکہ ٹائیگر واپس میٹنگ ہال کی طرف بڑھ گیا تاکہ وہاں موجود لارڈ اور گرانٹ کا خاتمہ کیا جا سکے۔ عمران جیسے ہی دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہوا تو وہاں موجود بلیک زیرو نے اٹھ کر اس کا استقبال کیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے عمران صاحب، اللہ تعالیٰ نے محاورتاً نہیں حقیقتاً آپ کو نئی زندگی دی ہے۔ ہمیں تو ڈاکٹروں نے مایوس کر دیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت بے انتہا ہے۔ بلیک زیرو نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، یہ واقعی اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے، اور یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ نے جوزف کو بھی میرا ساتھی بنایا ہے۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا تو بلیک زیرو نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ جوزف کا آپ کی صحت یابی میں مرکزی کردار رہا ہے۔ بلیک زیرو نے کہا، پہلے چائے لے آؤ۔ وہاں ہسپتال میں تو ڈاکٹر صدیقی نے میرے چائے پینے پر سخت پابندی لگائی ہوئی تھی۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو مسکراتا ہوا اٹھا اور کچن کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آیا تو اس کے دونوں ہاتھوں میں چائے کی پیالیاں موجود تھی۔ اس نے ایک پیالی عمران کے سامنے رکھی اور دوسری اپنے سامنے رکھ کر وہ اپنے لیے مخصوص کرسی پر بیٹھ گیا۔ لارڈز کا کیا ہوا؟ صفدر نے کوئی رابطہ کیا ہے یا نہیں؟ عمران نے چائے کی چسکی لیتے ہوئے کہا، نہیں، ابھی تک تو کوئی رابطہ نہیں کیا، میں نے ان کے لیے وہاں انتظامات کر دیے تھے۔ بلیک زیرو نے جواب دیتے ہوئے کہا، ٹائیگر اور جوانا بھی لارڈز کے پیچھے گئے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی ابھی تک کوئی رابطہ نہیں کیا۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو چونک پڑا۔ سیکرٹ سروس کا مشن تو پاکیزائی فارمولا واپس لانا ہے اور یہودیوں کی لیبارٹری تباہ کرنی ہے۔ ٹائیگر اور جوانا کس مشن پر گئے ہیں؟ بلیک زیرو نے کہا، وہ لارڈز تنظیم کے خاتمے کے مشن پر گئے ہیں۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ عمر و عیار کی زنبیل دینا، شاید کوئی حربہ نکل آئے جس سے تازہ ترین معلومات حاصل ہو سکیں۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے سائڈ پر جھک کر میز کی دراز کھولی اور اس میں سے سرخ جلد والی ضخیم ڈائری نکال کر عمران کی طرف بڑھا دی۔ اس ڈائری میں عمران نے فون نمبرز اور پتے وغیرہ درج کیے ہوئے تھے اور وہ اسے مذاق میں عمر و عیار کی زنبیل کہہ دیتا تھا، کیونکہ جس طرح عمر و عیار کو اپنی زنبیل میں سے ہر قسم کا حربہ مل جاتا تھا، اسی طرح عمران کو بھی کوئی نہ کوئی ایسا انفارمر مل جاتا تھا جو اسے مطلوبہ معلومات مہیا کر سکے۔ عمران کچھ دیر تک ڈائری کھول کر دیکھتا رہا، پھر اس نے ایک صفحے پر نظریں جما دی، پھر اس نے ڈائری بند کی اور اسے میز پر رکھ کر اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ انکوائری پلیز۔ رابطہ ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی، پاکیزیا سے ایکریمین ریاست لوسانو کا رابطہ نمبر اور اس کے دارالحکومت کا رابطہ نمبر دے۔ عمران نے کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور پھر لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو، کیا آپ لائن پر ہیں؟ چند لمحوں بعد ہی نسوانی آواز دوبارہ سنائی دی۔ یس، عمران نے کہا تو دوسری طرف سے نمبر بتا دیے گئے۔ عمران نے کریڈل دبایا اور پھر ٹون آنے پر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ ڈالرز کلب۔ رابطہ ہوتے ہی ایک اور نسوانی آواز سنائی دی، لیکن لہجہ یورپی تھا۔ میں پاکیزیا سے علی عمران بول رہا ہوں، ہال سے بات کرائیں۔ عمران نے کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، ہالت بول رہا ہوں۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی، لہجہ خاصا سخت تھا۔ پاکیزیا سے علی عمران بول رہا ہوں، یعنی علی عمران، MSc DSc آکسن بول رہا ہوں۔ عمران نے کہا، ارے تم وہی پرنس عمران ہو جس نے مجھے بہت سستے داموں خریدا ہوا ہے۔ دوسری طرف سے اس بار انتہائی بے تکلفانہ لہجے میں چیختے ہوئے کہا گیا، بقایا قسطیں دو گے تو خرید و فروخت مکمل ہوگی۔ عمران نے کہا تو دوسری طرف سے ہالت بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ اوکے، جب چاہو وصول کر لو۔ ہالت نے ہنستے ہوئے کہا، کچھ ہوگا تو وصول بھی کروں گا، فی الحال کچھ معلومات چاہیے۔ عمران نے کہا، معلومات کس بارے میں؟ ہالت نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، یہودیوں کی بین الاقوامی تنظیم ہے لارڈز، جو پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف کام کر رہی ہے۔ اس کا ایک ہیڈ کوارٹر لوسانو میں بھی ہے جس کا انچارج کرنل جیمز ہے۔ انہوں نے پاکیزیا کی ایک لیبارٹری سے فارمولا چوری کیا اور پھر انتہائی قیمتی لیبارٹری بھی تباہ کر دی۔
اس کے خلاف میرے دو ساتھی کام کر رہے تھے، کیونکہ میں پچھلے دنوں خاصی سیریس حد تک زخمی ہو گیا تھا، اس لیے اس آپریشن کے لیے خود نہیں جا سکا، اور ان دونوں ساتھیوں کی طرف سے بھی کوئی رپورٹ نہیں ملی، اور ان سے رابطہ اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ نہ جانے وہ کس پوزیشن میں ہو۔ عمران نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا، تو ایک یورپی اور ایک ایکریمین حبشی تمہارے ساتھی تھے، پھر تو ایسا ہونا ہی چاہیے تھا۔ ہم خواہ حیران ہو رہے تھے کہ محض دو آدمیوں نے اس بین الاقوامی اور انتہائی طاقتور تنظیم کو تنکوں کی طرح بکھیر کر رکھ دیا ہے۔ ہالٹ نے کہا تو عمران کے چہرے پر مسرت کے تاثرات ابھر آئے۔ کیا ہوا ہے مجھے تو بتاؤ، عمران نے کہا۔ تمہارے ساتھیوں نے پہلے کرنل جیمز کا خاتمہ کر دیا، پھر انہوں نے مزید کارروائی کی اور لارڈز کے بڑے، جن میں رابرٹ، گرانٹ، رچرڈ اور لارڈز تنظیم کا سب سے بڑا عہدیدار اور بورڈ آف گورنرز کا چیئرمین لارڈ ہارٹمین سب کو ہلاک کر دیا۔ یہاں لارڈز کا ایک خفیہ میٹنگ ہال ہے، وہاں لارڈز کی خفیہ میٹنگز ہوتی ہیں۔ وہاں میٹنگ ہو رہی تھی اور لارڈز کے یہ چاروں بڑے وہاں اکٹھے تھے کہ وہاں فائرنگ کی آوازیں سنی گئی۔ پولیس کو اطلاع ملی تو پولیس وہاں پہنچی تو وہاں قتل عام کیا گیا تھا۔ لارڈ ہارٹمین، گرانٹ، رچرڈ اور رابرٹ چاروں کو گولیاں مار کر ہلاک کیا گیا تھا۔ ان کے ساتھ ہی میٹنگ ہال کا انچارج اسٹاگر اور لارڈ ہارٹمین کے ڈرائیور کی لاشیں پڑی تھی۔ اس طرح لارڈز کے تمام بڑے ہلاک ہو گئے اور لارڈز تنظیم بکھر گئی اور ہر گروہ نے اپنی اپنی علیحدہ تنظیمیں بنا لی۔ بہرحال لارڈز تنظیم ختم ہو گئی۔ ہم حیران تھے کہ یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے اتنی بڑی کارروائی انفرادی طور پر کر دی ہے، لیکن اب تم نے بتایا ہے کہ یہ تمہارے ساتھی تھے تو اب حیرت ختم ہو گئی ہے۔ ہالٹ نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا، اوکے، تمہاری پہلی قسط ادا شد، گڈ بائے، عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا اور میز پر پڑی ڈائری اٹھا کر اس کی ورک گردانی شروع کر دی، اور پھر ایک بار پھر اسے میز پر رکھ کر اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ انکوائری پلیز۔ رابطہ ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی، یہاں سے کاسان آئی لینڈ کا رابطہ نمبر دے۔ عمران نے کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو، کیا آپ لائن پر ہیں؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ یس، عمران نے کہا۔ تو دوسری طرف سے رابطہ نمبر بتا دیا گیا۔ عمران نے کریڈل دبایا اور پھر ٹون آنے پر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ گولڈن کلب۔ رابطہ ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی، فریڈرک سے بات کراؤ، میں پاکیشیا سے علی عمران بول رہا ہوں۔ عمران نے کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، فریڈرک بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد مردانہ آواز میں قدرے سخت لہجے میں کہا گیا، پاکیشیا سے علی عمران، ایم ایس سی ٹی ایس سی آکسن بول رہا ہوں۔ عمران نے رک کر اور ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولتے ہوئے کہا، او مجھے یاد آ رہا ہے، او ہاں مجھے یاد آ گیا، آپ نے تو رابطہ ہی نہیں کیا اور میرے پاس آپ کا نمبر ہی نہ تھا، شاید 4-5 سال بعد آپ نے رابطہ کیا ہے۔ دوسری طرف سے فریڈرک نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، اس لیے رابطہ نہیں کیا تھا کہ تمہاری یادداشت کو چیک کر سکوں، لیکن شکر ہے کہ تمہاری یادداشت قابل داد ہے۔ عمران نے کہا تو فریڈرک بے اختیار ہنس پڑا، اب بھی آپ اگر ڈگریاں نہ بتاتے تو شاید میری یادداشت کام نہ کرتی۔ فریڈرک نے ہنستے ہوئے جواب دیا، چلو شکر ہے کہ میری ڈگریاں کسی کام کی تو ثابت ہوئی۔ عمران نے کہا تو فریڈرک ایک بار پھر ہنس پڑا۔ اوکے، اب بتاؤ کہ فون کیوں کیا ہے؟ فریڈرک نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، کاسان میں لارڈز کی ایک خفیہ لیبارٹری ہے، اس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی ٹپ ہے؟ عمران نے کہا، کیسی ٹپ؟ وضاحت کریں۔ فریڈرک نے کہا، اس لیبارٹری میں پاکیشیا کا سائنسی فارمولا اڑا کر رکھا گیا ہے اور ہم نے اسے واپس لانا ہے۔ عمران نے کہا، کاسان میں واقعی لیبارٹری تھی؟ میں نے تھی کہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ پہلے تھی لیکن اب نہیں ہے۔ فریڈرک نے کہا، کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ عمران نے جان بوجھ کر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، حالانکہ وہ سمجھ گیا تھا کہ صفدر اور اس کے ساتھیوں نے مشن مکمل کر لیا ہے۔ یہ لیبارٹری خفیہ بھی تھی اور ناقابل تذکیر بھی تھی، لیکن پھر اچانک ایک خوفناک دھماکے کے ساتھ یہ لیبارٹری مکمل عمارت سمیت فضا میں تنکوں کی طرح بکھر گئی۔ اس قدر خوفناک دھماکہ ہوا کہ سارے جزیرے پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی ہو۔ بلڈنگز کے شیشے ٹوٹ گئے، ایک دو پرانی عمارتیں گر بھی گئیں۔ اس لیبارٹری میں 18 سائنسدان اور عملے کے دوسرے افراد موجود تھے، وہ سب ہلاک ہو گئے۔ البتہ یہ ناقابل یقین بات بھی سامنے آئی ہے کہ جتنی بھی لاشیں ملی ہیں ان سب کو گولیاں مار کر ہلاک کیا گیا ہے اور بعد میں لیبارٹری تباہ ہوئی ہے۔ یہ سب کیسے ہوا؟ ابھی اس پر تحقیق ہو رہی ہے۔
जहाँ तक आप अपने फार्मूले की बात कर रहे हैं तो अब आप उसे भूल जाएं, वहाँ मौजूद हर चीज़ तबाह हो चुकी है। फ्रेडरिक ने तफसील बताते हुए कहा। ओके शुक्रिया, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। इसका मतलब है कि सफदर और उसके साथी भी कामयाब रहे हैं और टाइगर और जवाना भी, लेकिन अभी किसी तरफ से भी कोई रिपोर्ट नहीं आई। ब्लैक ज़ीरो ने कहा। रिपोर्ट छोड़ो, रिपोर्ट तो आती रहेगी। असल बात यह है कि यहूदियों की बैनुल-अक़वामी तंजीम लॉर्ड्स ख़त्म हो गई है, इमरान ने कहा। इमरान साहब, 3-4 हेड्स मरने से इतनी बड़ी तंजीम कैसे ख़त्म हो सकती है? मैं ये बात नहीं समझा, ब्लैक ज़ीरो ने कहा। तो इमरान बेख्तियार हंस पड़ा। असल में तुमने तंजीमों को मुख्तलिफ वर्क्स के लिहाज से कभी तकसीम नहीं किया। वैसे तो ऐसी बेशुमार तंजीमें होंगी जो असला, ड्रग, मंशियात और न जाने क्या क्या एक मुल्क से दूसरे मुल्कों में स्मगल करती हैं। उनके खिलाफ सीक्रेट सर्विस काम नहीं करती। सीक्रेट सर्विस ऐसी तंजीमों के खिलाफ काम करती है जो मुल्कों और हुकूमतों के खिलाफ काम करती हैं। ये लॉर्ड्स ऐसी तंजीम थी जो असला और ड्रग के साथ साथ मुल्कों और हुकूमतों के खिलाफ काम करती थी ताकि यहूदियों और इसराइल को फ़ायदा पहुंचा सके। अब आओ दूसरे पहलू की तरफ। तंजीम में रीढ़ की हड्डी चंद लोग ही होते हैं जो उन तंजीमों की सिमत मुतय्यन करते हैं और उन्हें अपने कंट्रोल में रखकर मुल्कों और हुकूमतों के खिलाफ काम उनसे कराते हैं, वरना उनके नीचे लोग जराइम की दुनिया में काम करने के ज़्यादा शौकीन होते हैं क्योंकि वहाँ से उन्हें बेहद दौलत मिलती है, जबकि मुल्कों और हुकूमतों के खिलाफ काम करने में काम ज़्यादा और इस लिहाज से खतरा भी ज़्यादा, लेकिन मुआवजा कम मिलता है। इसलिए ऐसी तंजीमों के बड़ों को अगर हटा दिया जाए तो नीचे के लोग जराइम की तरफ पलट जाते हैं। यही काम लॉर्ड्स का है। उसके सियासी विंग में काम करने के लिए लॉर्ड हॉटमैन और उसके चंद साथियों का नाम था। अब जबकि ये लोग हट गए हैं तो अब ये तंजीम सिर्फ जुराइम की हद तक रह जाएगी और यही हमारी कोशिश थी, इमरान ने तफसील से बात करते हुए कहा। फिर इससे पहले कि मजीद कोई बात होती, फ़ोन की घंटी बज उठी तो इमरान ने रिसीवर उठा लिया क्योंकि जब वो दानिश मंजिल में मौजूद होता था तो फ़ोन खुद सुनता था। X2, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। सफदर बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सफदर की आवाज़ सुनाई थी। लहजा बेहद मुअद्दबाना था। यस, क्या रिपोर्ट है? इमरान ने मखसूस लहजे में कहा तो सफदर ने मुख्तसर तौर पर बता दिया कि उन्होंने कैसे मिशन मुकम्मल किया है। गुड, सालिहा से कहो कि वो तहरीरी रिपोर्ट जमा कराए, इमरान ने कहा। यस सर, वो रिपोर्ट तैयार कर रही है, इसलिए वो जूलिया से मदद ले रही है। वैसे हमारी कामयाबी इमरान साहब की वजह से है। मिशन के आखिरी हिस्से में हम लेबॉर्ट्री के अंदर फंस कर रह गए थे, लेकिन कैप्टन शकील ने इमरान को जहन में रखकर ऐसा काम किया कि हम बचकर निकल गए। वैसे हमने काम भी इमरान साहब की हिदायत पर अमल करते हुए किया है, सफदर ने कहा। इंसान नागुज़िर नहीं होते। इमरान तुम्हारे आसाब पर सवार हो गया है, उसे झटक दो और खुद हर मामले से निमटने की आदत डालो जिस तरह इस बार हुआ है, इमरान ने चीप की आवाज़ और लहजे में बात करते हुए कहा। यस सर, लेकिन हम कुछ भी कर लें, इमरान साहब बहरहाल हमसे बहुत आगे हैं, सफदर ने दो टूक लहजे में कहा। तुम्हारा मतलब है कि इमरान को मुस्तकिल तौर पर सीक्रेट सर्विस से अलहदा कर दिया जाए। ओके, मैं इस पर सोचूंगा, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। इमरान साहब, आपको खुश होना चाहिए कि आपके साथी आपको इतना चाहते हैं, ब्लैक ज़ीरो ने हंसते हुए कहा। साथी तो चाहते हैं, लेकिन अब क्या कहूँ, उसे भी तो खुश होना चाहिए जो मुझे भारी मालियत का चेक दे सकता है। वो तो मुझे हमेशा के लिए सीक्रेट सर्विस से अलहदा करने की धमकी दे रहा है, इमरान ने कहा। तो ब्लैक ज़ीरो बेख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ा। ख़त्म शुद्ध।